عام خبر آپ کو دیں، کرونا وائرس کی وجہ سے حج معاہدہ نہ کریں۔ اب یہ سعودی حکومت نے پاکستان کو خط لکھ دیا ہے۔ سعودی وزیر حج کا مراسلہ وزارت مذہبی امور کو موصول ہو گیا، کرونا وائرس کی وجہ سے حج معاہدہ نہ کریں، یہ خط میں کہا گیا ہے۔ سعودی حکومت صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہے، صورتحال بہتر ہوتے ہی آگاہ کیا جائے گا۔ وزارت مذہبی امور نے سعودی حکومت کی اطلاع کے بعد اب حج پر کام روک دیا ہے، یہ خط موصول ہوا ہے سعودی حکومت کی جانب سے پاکستان کو کہ حج کے حوالے سے معاہدہ نہ کیا جائے۔ اس پر ابھی ہم کام کر رہے ہیں، اس پر مزید آپ کوئی بھی معاہدہ نہ کریں۔ سعودی حکومت نے پاکستان کو اب حج معاہدہ کرنے سے روک دیا ہے۔ سعودی وزیر حج کا مراسلہ وزارت مذہبی امور کو موصول ہو گیا ہے، کرونا وائرس کی وجہ سے حج معاہدہ نہ کریں، سعودی حکومت نے اپنے خط میں یہ کہا ہے۔ سعودی حکومت صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہے اور صورتحال بہتر ہوتے ہی آگاہ کیا جائے گا، سعودی حکومت کا کہنا ہے۔ وزارت مذہبی امور نے سعودی حکومت کی اطلاع کے بعد اب حج پر کام روک دیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں سعودی حکومت صورتحال پر نظر رکھے ہوئے، یہ خط سعودی حکومت کی جانب سے اب پاکستان کو موصول ہو گیا ہے اور یہ کہا گیا ہے کہ جیسے ہی صورتحال بہتر ہوگی آگاہ کیا جائے گا، فی الحال حج معاہدہ نہ کیا جائے، اس پر کام کیا جا رہا ہے سعودی حکومت کی جانب سے۔ یہ سعودی وزیر حج کا مراسلہ وزارت مذہبی امور کو موصول ہو گیا ہے، کرونا وائرس کی وجہ سے حج معاہدہ نہ کریں، یہ سعودی حکومت کا خط ہے، یہ خط مل گیا ہے اور سعودی حکومت صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہے، صورتحال بہتر ہوتے ہی ہم آگاہ کریں گے اور جب تک یہ صورتحال بہتر نہیں ہوتی اس پر کام نہ کیا جائے۔ اور اب یہ مراسلہ جو ہے وہ حکومت کو مل گیا ہے، وزیر مذہبی امور نے اب سعودی حکومت کی اطلاع کے بعد سے حج پر کام روک دیا۔ اس سے پہلے بھی اطلاعات موصول ہو رہی تھیں کہ حج جو ہے وہ معطل بھی کیا جا سکتا ہے، لیکن اس حوالے سے بھی وزیر مذہبی امور نے کہا تھا کہ ابھی یہ کنفرم نیوز نہیں ہے، اس پر ہم کام کر رہے ہیں۔ البتہ ہوٹل کی بکنگز اور دیگر معاملات پر سعودی حکومت کی جانب سے کہا گیا ہے کہ کام نہ کیا جائے، اور اب باقاعدہ خط جو ہے سعودی حکومت کا وہ پاکستان کو موصول ہو گیا ہے، جس پر یہ حکومت کو کہا گیا ہے کہ حج معاہدے پر کام نہ کریں۔ یہ مراسلہ بھی وزیر مذہبی امور کو مل گیا ہے، انہوں نے حج پر کام کرنا اب روک دیا ہے۔ کرونا وائرس کے حوالے سے یہ تمام تر اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں، سعودی حکومت صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہے، خط میں یہ کہا گیا ہے جیسے ہی صورتحال بہتر ہوتی ہے اگلا لائحہ عمل دیا جائے گا۔ عام خبر آپ کو دیں، کرونا وائرس کی وجہ سے حج معاہدہ نہ کریں۔ اب یہ سعودی حکومت نے پاکستان کو خط لکھ دیا ہے۔ سعودی وزیر حج کا مراسلہ وزارت مذہبی امور کو موصول ہو گیا، کرونا وائرس کی وجہ سے حج معاہدہ نہ کریں، یہ خط میں کہا گیا ہے۔ سعودی حکومت صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہے، صورتحال بہتر ہوتے ہی آگاہ کیا جائے گا۔ وزارت مذہبی امور نے سعودی حکومت کی اطلاع کے بعد اب حج پر کام روک دیا ہے، یہ خط موصول ہوا ہے سعودی حکومت کی جانب سے پاکستان کو کہ حج کے حوالے سے معاہدہ نہ کیا جائے، اس پر ابھی ہم کام کر رہے ہیں، اس پر مزید آپ کوئی بھی معاہدہ نہ کریں۔ سعودی حکومت نے پاکستان کو اب حج معاہدہ کرنے سے روک دیا ہے۔ سعودی وزیر حج کا مراسلہ وزارت مذہبی امور کو موصول ہو گیا ہے، کرونا وائرس کی وجہ سے حج معاہدہ نہ کریں، سعودی حکومت نے اپنے خط میں یہ کہا ہے۔ سعودی حکومت صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہے اور صورتحال بہتر ہوتے ہی آگاہ کیا جائے گا، سعودی حکومت کا کہنا ہے۔ وزارت مذہبی امور نے سعودی حکومت کی اطلاع کے بعد اب حج پر کام روک دیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں سعودی حکومت صورتحال پر نظر رکھے ہوئے، یہ خط سعودی حکومت کی جانب سے اب پاکستان کو موصول ہو گیا ہے، اور یہ کہا گیا ہے کہ جیسے ہی صورتحال بہتر ہوگی آگاہ کیا جائے گا، فی الحال حج معاہدہ نہ کیا جائے، اس پر کام کیا جا رہا ہے سعودی حکومت کی جانب سے۔ یہ سعودی وزیر حج کا مراسلہ وزارت مذہبی امور کو موصول ہو گیا ہے، کرونا وائرس کی وجہ سے حج معاہدہ نہ کریں، یہ سعودی حکومت کا خط ہے، یہ خط مل گیا ہے اور سعودی حکومت صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہے، صورتحال بہتر ہوتے ہی ہم آگاہ کریں گے اور جب تک یہ صورتحال بہتر نہیں ہوتی اس پر کام نہ کیا جائے۔ اور اب یہ مراسلہ جو ہے وہ حکومت کو مل گیا ہے، وزیر مذہبی امور نے اب سعودی حکومت کی اطلاع کے بعد سے حج پر کام روک دیا۔ اس سے پہلے بھی اطلاعات موصول ہو رہی تھیں کہ حج جو ہے وہ معطل بھی کیا جا سکتا ہے، لیکن اس حوالے سے بھی وزیر مذہبی امور نے کہا تھا کہ ابھی یہ کنفرم نیوز نہیں ہے، اس پر ہم کام کر رہے ہیں۔ البتہ ہوٹل کی بکنگز اور دیگر معاملات پر سعودی حکومت کی جانب سے کہا گیا ہے کہ کام نہ کیا جائے، اور اب باقاعدہ خط جو ہے سعودی حکومت کا وہ پاکستان کو موصول ہو گیا ہے،
ہے جس پر یہ حکومت کو کہا گیا ہے کہ آج معاہدے پر کام نہ کریں۔ یہ مراسلہ بھی وزیر مذہبی امور کو مل گیا ہے، انہوں نے حج پر کام کرنا اب روک دیا ہے۔ کرونا وائرس کے حوالے سے یہ تمام تر اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں، سعودی حکومت صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہے۔ خط میں یہ کہا گیا ہے جیسے ہی صورتحال بہتر ہوتی ہے اگلا لائحہ عمل دیا جائے گا۔ عام خبر آپ کو دیں، کرونا وائرس کی وجہ سے حج معاہدہ نہ کریں۔ اب یہ سعودی حکومت نے پاکستان کو خط لکھ دیا ہے۔ سعودی وزیر حج کا مراسلہ وزارت مذہبی امور کو موصول ہو گیا، کرونا وائرس کی وجہ سے حج معاہدہ نہ کریں۔ یہ خط میں کہا گیا ہے سعودی حکومت صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہے، صورتحال بہتر ہوتے ہی آگاہ کیا جائے گا۔ وزارت مذہبی امور نے سعودی حکومت کی اطلاع کے بعد اب حج پر کام روک دیا ہے۔ یہ خط موصول ہوا ہے سعودی حکومت کی جانب سے پاکستان کو کہ حج کے حوالے سے معاہدہ نہ کیا جائے، اس پر ابھی ہم کام کر رہے ہیں، اس پر مزید آپ کوئی بھی معاہدہ نہ کریں۔ سعودی حکومت نے پاکستان کو اب حج معاہدہ کرنے سے روک دیا ہے۔ سعودی وزیر حج کا مراسلہ وزارت مذہبی امور کو موصول ہو گیا ہے، کرونا وائرس کی وجہ سے حج معاہدہ نہ کریں۔ سعودی حکومت نے اپنے خط میں یہ کہا ہے سعودی حکومت صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہے اور صورتحال بہتر ہوتے ہی آگاہ کیا جائے گا۔ سعودی حکومت کا کہنا ہے وزارت مذہبی امور نے سعودی حکومت کی اطلاع کے بعد اب حج پر کام روک دیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں سعودی حکومت صورتحال پر نظر رکھے ہوئے، یہ خط سعودی حکومت کی جانب سے اب پاکستان کو موصول ہو گیا ہے اور یہ کہا گیا ہے کہ جیسے ہی صورتحال بہتر ہوگی آگاہ کیا جائے گا، فی الحال حج معاہدہ نہ کیا جائے، اس پر کام کیا جا رہا ہے سعودی حکومت کی جانب سے۔ یہ سعودی وزیر حج کا مراسلہ وزارت مذہبی امور کو موصول ہو گیا ہے، کرونا وائرس کی وجہ سے حج معاہدہ نہ کریں۔ یہ سعودی حکومت کا خط ہے، یہ خط مل گیا ہے اور سعودی حکومت صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہے، صورتحال بہتر ہوتے ہی ہم آگاہ کریں گے اور جب تک یہ صورتحال بہتر نہیں ہوتی اس پر کام نہ کیا جائے۔ اور اب یہ مراسلہ جو ہے وہ حکومت کو مل گیا ہے، وزیر مذہبی امور نے اب سعودی حکومت کی اطلاع کے بعد سے حج پر کام روک دیا۔ اس سے پہلے بھی اطلاعات موصول ہو رہی تھیں کہ حج جو ہے وہ معطل بھی کیا جا سکتا ہے، لیکن اس حوالے سے بھی وزیر مذہبی امور نے کہا تھا کہ ابھی یہ کنفرم نیوز نہیں ہے، اس پر ہم کام کر رہے ہیں۔ البتہ ہوٹل کی بکنگز اور دیگر معاملات پر سعودی حکومت کی جانب سے کہا گیا ہے کہ کام نہ کیا جائے، اور اب باقاعدہ خط جو ہے سعودی حکومت کا وہ پاکستان کو موصول ہو گیا ہے جس پر یہ حکومت کو کہا گیا ہے کہ آج معاہدے پر کام نہ کریں۔ یہ مراسلہ بھی وزیر مذہبی امور کو مل گیا ہے، انہوں نے حج پر کام کرنا اب روک دیا ہے۔ کرونا وائرس کے حوالے سے یہ تمام تر اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں، سعودی حکومت صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہے۔ خط میں یہ کہا گیا ہے جیسے ہی صورتحال بہتر ہوتی ہے اگلا لائحہ عمل دیا جائے گا۔